www.attableeg.com, the Reviver of Iman. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحديث رواه البخاري. قابل احترام بھائیوں, دوستوں اور بزرگوں, دو فیصلے اللہ تعالی نے آسمانوں پر کیے ہیں اور اللہ کا جو فیصلہ ہوتا ہے وہ اس کے علم کے مطابق ہوتا ہے. انسانوں کے فیصلے جو ہوتے ہیں وہ ان کے تجربے کی بنیاد پر ہوتے ہیں. اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ انسان کوئی فیصلہ کرتا ہے تو اس کا تجربہ ہے, پچاس سال کے بعد پھر بدل جاتی نہیں ہے کہ ہم نے طے کیا تھا لیکن نہیں یہ ٹھیک نہیں ہے, یوں ہونا چاہیے یوں ہونا چاہیے, ان کی تھیریاں بدلتی رہتی ہیں. لیکن اللہ کا فیصلہ یہ اٹل ہے کہ اس کا علم, اس کا علم اتم ہے اور احکم ہے, مکمل ہے اس کا علم. پچاس کروڑ سال پہلے کیا تھا وہ اس کو معلوم, اب کیا ہو رہا ہے وہ اس کو معلوم, اور بعد میں اخیر تک کیا ہوگا وہ اس کو معلوم. اس نے فیصلہ کیا ہے, ایک فیصلہ یہ کیا ہے کہ دیندار کو اللہ کامیاب بنا دے, ہر حال میں کامیاب ہوگا, اور بے دین کو اللہ ناکام کرتے ہیں یا ہر حال میں ناکام کرتے ہیں. دولت کا ملنا یہ کامیابی کی نشانی نہیں ہے, اور دولت کا نہ ملنا یہ ناکامی کی نشانی نہیں ہے. آپ جو سمجھو ڈالر مل گیا میں کامیاب ہو گیا, ڈالر نہیں ملا میں ناکام ہوا. اپنا احکامات کا پورا ہونا یہ کامیابی کی نشانی ہے, اور حکم کا ٹوٹنا یہ ناکامی کی نشانی ہے. ایک آدمی اللہ کے احکامات کو توڑ رہا ہے اور اللہ کے احکامات کو مکمل طریقے سے, نماز نہ روزہ نہ زکات نہ حج, جو بھی احکامات اس کا کوئی دھیان نہیں دے رہا, اس کے باوجود ڈالر اس کے قدموں پر آ رہے, پاؤنڈ اس کے قدموں پر آ رہے, تو یہ آدمی اپنے بارے میں سمجھ لے کہ وہ اللہ کے عذاب کا شکار ہو چکا ہے. کہ مال کے اللہ کی کوئی حیثیت نہیں, احکامات جو ہے اس کی حیثیت ہے, نماز ہم نے پڑھی اس کی حیثیت اللہ کی ہے, ایک سجدے کی قیمت ہے. تو احکامات آدمی پورا کیا یہ ہے. اللہ وعدہ کرتے ہیں من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. یہ وعدہ جسے بھلا کام کیا چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو, بس شرط یہ کہ ایمان کی حالت میں کیا, ایک شرط لگائی جائے, کیونکہ بے ایمان اگر ہسپتال کھولے گا ایمان نہیں ہے تو اللہ کے یہاں بھاؤ نہیں ملے گا. آج دنیا میں اللہ تعالیٰ اس کو دے دیں گے, اللہ کے یہاں بھاؤ نہیں ملے گا. اللہ کے یہاں جو بھاؤ ملتا ہے وہ ایمان پر ملتا ہے, اسلام پہ نہیں ملتا. یہ خبر رکھنا ہے, اسلام الگ چیز ہے ایمان الگ چیز ہے. اسلام دنیا کے لیے,
ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے اس کو مسلمان سمجھیں گے، ایک آدمی قرآن پڑھ رہا ہے مسجد میں آ کر ہم اس کو مسلمان سمجھیں گے، مسلمان ہے، ایک آدمی تراوی پڑھ رہا ہے روزہ رکھ رہا ہے کہیں گے کہ ہاں یہ مسلمان ہے، ہمارے ماحول کے اعتبار سے مسلمان ہے، ہم اس کا نام مسلمانوں کے فہرست میں لکھیں گے، اس کا انتقال ہو جائے گا تو اس کا جنازے کی نماز پڑھیں گے کہ کلمہ پڑھا ہے اس نے ہمارے سامنے، آپ شادی کریں گے اس سے، شادی کرائیں گے، جو اسلامی احکامات ہیں وہ جاری کریں گے اس کے اوپر، کیونکہ ظاہر میں بھی دکھائی دے رہا ہے کہ مسلمان ہے، لیکن آخرت میں جو معاملہ ہوگا وہ اسلام پر نہیں، وہ ایمان پر ہوگا، کہ دل میں بھی ایمان تھا کہ نہیں تھا، تصدیق بالقلب، کہ اندر کا بھی مومن تھا کہ نہیں تھا، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ، اللہ فیصلہ کروائے کہ کئی لوگ ایسے ہی تمہاری مجلس سے مجھے کہتے ہیں ہم مومن ہیں، اللہ کہتے ہیں وہ مومن نہیں ہیں، یخادعون اللہ والذین آمنوا، اللہ کو دھوکا دیتے ہیں، ایمان والوں کو دھوکا دیتے ہیں، ہیرا پھیری کرتے ہیں، انہیں سمجھنا چاہیے کہ تم اللہ رسول کو اور ایمان والوں کو دھوکا دے رہے تھے، خود اپنے آپ کو دھوکا دے رہے تھے، وما یفعلون الا انفسهم وما یشعرون فی قلوبهم مرض فزادهم اللہ مرضا، ان کے دلوں میں روگ ہے، پیارے نبی جی روگ ہے ان کے دلوں میں، دل میلے ہیں، دل کے مسلمان نہیں ہیں، ظاہر کے مسلمان ہیں، حشر کا میدان میں تو کوئی چیز چھپی رہے گی نہیں، کہ پکا تھا کہ غلط تھا، کیوں آتا تھا مسجد میں، کئی لوگ مسلمان بن کے آئیں گے ڈولو لینے کے لیے، اندر ایمان نہیں ہے، ہم تو مسلمان کہیں گے اس کو مسلمان ہے، تو اسلام دنیا والوں کے لیے اور ایمان یا آخرت کے لیے، تو اس کو کہتے ہیں وہ ہوا مؤمن، جو اچھا کام کرے اور یقین کے ساتھ کرے کہ اس پر اللہ مجھے دے گا، اس کو ہم بہترین بدلا دیں گے، وعدہ ہے، اخلاق برت رہا ہے اللہ کے لیے، نماز پڑھ رہا ہے اللہ کے لیے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چل رہا ہے اللہ کے لیے، اور چکے چونکہ کیا کہتا ہے، اے اللہ میرا تو مسئلہ ہے کہ سورہ بھی ہو گیا، تو اللہ اس کا ہاتھ پکڑ لیں گے، پھر اس کی چیز کو اللہ چلاتے ہیں، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ خیر دروازے پر آتی ہے، دروازہ کھٹکھٹاتی ہے، بھائی مجھے لے لو، مجھے لے لو، عمل کرو عمل کرو، لیکن آدمی غفلت میں نہیں کرتا، مسلمانوں پر سب سے پہلا اور سب سے بڑا عذاب جو آتا ہے وہ غفلت کا ہوتا ہے، اس سے بڑا عذاب کوئی نہیں، سب سے پہلا اور سب سے بڑا عذاب یہ آتا ہے، یہ غفلت کا ہوتا ہے، وائرس ہے، ابھی میں سان فرانسسکو جا رہا ہوں تو وہاں یہ ایپل کمپنی والے ہیں، ایپ بنانے والے سارے کے سارے وہ سب جمع ہوئے ہیں، جتنے بھی ایپ بنانے والے ہیں جتنے بھی سب مجمع جمع ہوا تھا، میں نے ان کو یہ بات سمجھائی کہ یار یہ ایپل کمپنی کی جو بھی چیزیں بناتے ہو جو بھی چیز تو اس میں کبھی وائرس آتا ہے نہیں آتا، کہاں آتا ہے، تو کوئی وائرس آتا تو کیا ہوتا ہے، یہ تو مطلب فیکٹری بند ہو جاتی ہے، جن کا بینک بند ہو جاتی ہے، دھمال ہو جاتی ہے، ریکیو میں پیسے کیوں نہیں آئے، وائرس آ گیا تھا کمپیوٹر کو، تو اس وائرس کو دور کرنے کی کیا کوشش کرتے ہو، یہاں کا فورن ٹیم بھاگتی ہے، کئی لوگ ہوتے ہیں یہ ٹیم کا ذمہ دار ہے، یہ ٹیم کا ذمہ دار ہے، یہ ٹیم کا ذمہ دار ہے، سب جو ہے یہی بیٹھے بیٹھے اس کی محنت کرتے ہیں، تو میں نے کہا وہ وائرس آنے سے آپ سب محنت میں لگتے ہو، تو مسلمان میں جو وائرس آتا ہے وہ غفلت کا، اس کا اثر تو خالی کمپنی بینک پر ہوا، اور مسلمان کی غفلت کی وجہ سے پورا ملک چکر میں آ جاتا ہے چکڑے میں، اور غفلت کی نشانی کیا بتاؤں، نماز پڑھنے میں مزہ نہیں آئے گا، قرآن پڑھنے میں مزہ نہیں آئے گا،
بدنماز بڑی دلی سے فرض کو ادا کرے گا فرض سمجھ کر. قرض تمہیں قرض ہے جلدی سے جلدی بھاگو جلدی یہ کرو یہ کرو, آج تو ختم ہو گیا. ہمارے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ غفلت یہ سب سے بڑی سب سے بری اور بڑی بیماری ہے. مچھلی جب غافل ہوتی ہے وہ شکاری کے جال میں آتی ہے. ذاکر مچھلی نہیں ہے, جو مچھلی ذکر کرتی رہتی وہ نہیں ہے. اسی لیے علماء نے لکھا ہے بہت زیادہ مچھلیاں مت کھاؤ, ورنہ ان کی غفلت ہم نے منتقل ہوگی. اس لیے سمندر کے کنارے پر جتنے شہر ہیں ان میں غفلت زیادہ ہوتا. اب سمندر کنارے میں جتنے شہر ہوں گے ان کے غفلت زیادہ ہوگا, اور سمندر سے دور جتنے شہر ہوں گے وہ لاکھوں چوبند ہوں گے. بمبئی, کراچی, دبئی, ابو ظبی, بات تمہارا ٹورنٹو میں سمندر ہے کہ نہیں بتائیں گے, لیکن جہاں جہاں سمندر کے کنارے جو جتنا لگا ہوا ہوگا گاؤں یا شہر ان میں غفلت زیادہ ہوگی. وہ جو دور ہوں گے جنگلوں میں جہاں لوگ رہتے ہیں کہ وہاں سمندر نہیں, تو وہاں لوگ چاقو چوبند ہوں گے. حدود ہے, حدود حدود اور حدود کا خیال رکھو. قرآن پڑھنے کی توفیق نہیں مل رہی ہے کہ سمجھ لو کہ اللہ ناراض ہے. علماء نے لکھا ہے کہ اللہ جس سے خوش ہوتا ہے اسے وہ قرآن پڑھنے کی توفیق ملتی ہے, جس سے ناراض ہوتا ہے اسے قرآن پڑھنے کی توفیق نہیں ملتی. وہ قرآن اٹھائے گا اور دیکھے گا, ایک صفحہ پڑھا, ایک آیت پڑھی, ایک رکوع پڑھا اور فوراً فون کی گھنٹی بجی, فوراً ایس ایم ایس کی گھنٹی بجی, فوراً دیکھے گا اس کو, ارے ہاں شیطان اس کو کامیاب دلائے گا, ارے فلاں کو پیمنٹ دینا ہے, ارے فلاں سے پیمنٹ لینا ہے, ارے فلاں نے کار دوائی لی نہیں ہے, ارے فلاں کام ہے. اچھا چلو قرآن بعد میں پڑھ لیں, یہ قرآن بعد میں پڑھ لیں گے, یہ جو ہے غفلت کی وجہ ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خاص طور سے کہا حضور کو, پیارے نبی جی آپ غافلوں میں مت ہونا, لا تکن من الغافلین. www.untabligh.com The Revival of Iman. آپ کو ٹربل رہنا, احکامات کو اب آسمانوں سے جب کہی جا رہی ہے تو بہت بڑی بیماری ہے جس سے حضور کو متنبہ کیا جا رہا ہے. اس لیے اچھا کام کرو اور یقین کے ساتھ کرو تو اس کا بھاؤ ملے گا اور آبائشی بھی ملے گی. یہ وعدہ ہے اللہ, اور جو برا کام کرے گا تو یہ کہتا ہے کہ ہم اس کی زندگی کو تنگ کر دیں. مال بہت ہے, نیند نہیں آئی, گناہ کرنے کی وجہ سے اللہ اسباب نہیں چھینا کرتا, یہ ذہن میں رکھنا. گناہ کیا اللہ کی بھی چھین لے گا, یہ اللہ کا نظام نہیں ہے. گناہ کیا اللہ دکان لے لے گا, نہیں. گناہ کیا اللہ چھٹی لے لے گا, نہیں. گناہ کرنے کی وجہ سے اللہ اسباب نہیں چھینا کرتا, بلکہ گناہ کرنے کی وجہ سے اس اسباب کے اندر کی جو نورانیت, روحانیت, برکت ہوتی ہے اللہ اسے چھین لیتا ہے. بیوی ہے, بیوی والا سکون نہیں ہے. شوہر ہے, شوہر والا سکون نہیں ہے. فیکٹری ہے, فیکٹری والا سکون نہیں ہے. مال ہے, مال والا سکون نہیں ہے. پینشن میں ڈال دیا اللہ نے. ومن اعرض عن ذکری فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم كنت. جو میری یاد سے اعراض کرے گا ہم اس کو اس کی زندگی کو تنگ بنا دیں, اور حشر کے میدان میں اسے اندھا اٹھائیں گے. وہ کہے گا اللہ پاک اندھا کیوں اٹھایا, میں تو دیکھتا تھا. میں کہنا دنیا میں تم نے میری بات نہیں سنی, اب یہاں تیری بات میں نہیں سنوں گا, تیرا ذرا کوئی رشتہ نہیں ہے. اس لیے یہاں
اللہ نے آپ کو گجرات سے، پاکستان سے، دنیا کے ملکوں سے، ٹورنٹو سے بھیجا ہے، ڈالر کے لیے نہیں بھیجا. اللہ کے احکامات پورا کرنے کے لیے اللہ نے آپ کی فیملی کو یہاں بھیجا ہے. کسی کا باپ آیا، کسی کا دادا آیا، اسباب بنائے اللہ نے. تو اتنا دور اٹھا کر آپ کو اللہ نے یہاں بھیجا کیوں؟ تو پیسوں کے لیے نکلنا. احکامات پورا کرو، اللہ کو یاد رکھو. اللہ کو یاد کرنا الگ چیز ہے، اللہ کو یاد رکھنا الگ چیز. یاد کرنا تو سبحان اللہ پڑھ لیا، یاد کر لیا. اور یاد رکھنا 24 گھنٹہ اللہ کا کیا حکم ہے وہ سامنے رہے، کامیاب ہوگا. شاباشی ملے گی اس کو. بلال سے زیادہ قبول صورت نہیں، لیکن آپ نے کیا فرمایا؟ ہمیں اللہ کا یا بلال، بلال تیرے لیے خوشخبری ہے. حشر کے میدان میں لوگ پیدل چلیں گے، میں اللہ کا نبی مراد پہ رہوں گا، تو میرے آگے آگے سرخ اٹھنے پر عذاب دیتا ہوا چلے. یہ شاباشی ہے، یہ ڈگری دی، نبی ڈگری دے رہا ہے. حالانکہ بلال کون ہے؟ شادی کرنے کا ارادہ کرتے تھے، کوئی لڑکی نہیں دیتا تھا بلال. قرضہ مانگتے تھے تو قرضہ نہیں دیتا تھا. مل گئی تو روزی، نہ ملی تو روزہ. یہ بلال کی زندگی تھی. لیکن لقد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ تیرے لیے بلال خوشخبری ہے، حضرت کے میدان میں لوگ پیدل چلیں گے، میں اللہ کے لیے برا کروں گا، تو میرے آگے آگے سرخ اٹھنے پر اذان دیتا ہوا چلے گا. جب اشہد اللہ الہ الا اللہ پر پہنچے گا، ابو جہل بھی کہے گا صدقت یا بلال، بلال تو نے سچ کہا. دنیا بھی نہیں مانتا پر یہاں مان لے گا، کیونکہ دیکھ لی چیز سچ آ گیا تھا. یہ اصول یاد رکھنا. خاک میں مرحوم آ کر کوئی چیز کہے تو مرحوم مردہ کبھی بھی جھوٹ نہیں بولے گا، وہ ہمیشہ سچ بولے گا، کیونکہ وہاں جھوٹ والا مادہ ختم ہو گیا. یہ اصول ہے کہ خاک میں آ کر جیسے مرحوم پہ بات کہے، باپ نے آ کر کے بات کی، تو کبھی بھی تو جھوٹ نہیں بولے گا. وہ تو جھوٹ والا مادہ اللہ نے ختم کر دیا. وہاں وہاں سچ ہی سچ ہے کہ وہاں سچ ہی سچ ہے. اردو صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھتے تھے، پوچھتے تھے کہ کسی نے خواب دیکھا ہو بتاؤ، کسی نے بتاؤ بتاؤ، کسی نے یہ کہا ہو بتاؤ کسی نے. پھر اردو صلی اللہ علیہ وسلم اس کی تعبیر دے گئے. تو بلال کو اردو صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جملہ کہا کہ تیرے لیے خوشخبری. آگے فرمایا بلال تیرے لیے خوشخبری ہے، انا اول من اقرع الباب، سب سے پہلے جنت کا دروازہ میں کھٹکھٹاؤں. رضوان پوچھے گا من القارع، یہ دروازہ کھٹکھٹانے والا کون؟ میں کہوں گا محمد ابن عبداللہ ابن عبد المطلب. دروازہ کھلے گا، بلال تیرے لیے خوشخبری ہے، میں سرخ اٹھنی پہ رہوں گا اور اٹھنی کی نکیل و لگام تیرے ہاتھ میں ہوگا. حضور نے بلال کو اپنا ڈرائیور بنا دیا. حضور کے ڈرائیور ہے، اور بڑا آدمی عام آدمی کو ڈرائیور نہیں بنا رہا. جو جتنا بڑا ہوگا اس کا ڈرائیور بھی اتنا ہی بڑا ہوگا، اتنا ہوشیار، اتنا معتمد. ہمارے یہاں حج میں جو ہمارے ساتھی ہمیں حج کراتے ہیں وہ شاہی ڈرائیور ہوتے ہیں، امیروں کے ڈرائیور، شاہی بادشاہوں کے ڈرائیور ڈرائیور ہوتے ہیں، وہ ہمیں حج کراتے ہیں. تو میں کبھی کبھار اس دوران حج کو پوچھتا ہوں کہ بھی تم کو یہ ڈرائیور جو بنایا ہے تو یہ تمہارے کیا اصول ہوتے ہیں؟ تو کہتے ہیں کہ ہمارے یہاں 100 اصول ہیں. کہ بڑا آدمی جو ڈرائیور بنایا گیا سب سمجھ کے دیں گے. بلال کو ڈرائیور بن گیا، درجہ دیا. کہیں پر درجہ ملا؟ فیکٹریاں بہت تھی بلال کے پاس، کہ زمینیں بہت تھی، گیس اسٹیشن بہت تھے، پھر ایک روایت میں تو یہ ہے کہ بلال آدمی جہاں مرے گا وہی سے اٹھے گا، جہاں مرا وہی سے میدان میں اٹھے گا. لیکن بلال تیرا انتقال جہاں پر بھی ہوگا، لیکن حشر کے میدان میں زمین تجھے کھینچ کر مدینہ منورہ لائے گی اور میرے دونوں قدموں کے درمیان میں سے تیرا حشر ہوگا.
عیسیٰ مسیح حضرت محبت کس کو کہتے ہیں حضرت محبت بیٹھے رہتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پر بس حضور کا چہرہ دیکھتے رہتے تھے اور اللہ کے احکامات کو پورا کرتے رہتے تھے تو آسمان اوپر دھوم مچی حضرت بزرگ بیماری بیٹھے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت جبریل آئے اور جبریل نے کہا احاذا یا رسول اللہ کیا یہ ابو ذر ہے آپ نے فرمایا ہاں ہاں یہ ابو ذر ہے وہ حضور نے خود سے پوچھا تم کیسے پہچانتے ہو ان کو تو جبریل علیہ السلام نے کہا کہ حضرت مدینہ والے ان کو نہیں جانتے آسمانوں میں تو دھوم مچی ہوئی ہے اگر کیوں دھوم مچی ہے یوں کہا اس میں اخلاق بہت پڑتے ہیں اس کی وجہ سے دھوم مچی ہے آسمان والے سب جانتے ہیں ابو ذر کو تو وہ اندر کا ایمان یاد رکھنا اندر کا ایمان یہ آدمی کو اللہ سے قریب کرے گا ہیرا پھیری والا نہیں یہودی جیسا نصارا جیسا ایمان نہیں یہودی اور نصارا رسوا کیوں ہوئے قرآن نے بڑی وجہ بتائی ہے افر قرآن نے بادل کتاب مطلب قرآن نے بھی یہ ان کی ترتیب تھی بعض احکامات پورا کرتے تھے بعض احکامات چھوڑ دیتے سماج ایسا ہوگا یہ فرض ڈالے کہ ان کو اللہ صرف یہ فلحایا دنیا کے لیے ملتے آ کہ اس کا کیا ہوگا رسوائی کے علاوہ کچھ نہیں کہ بعد آسام اور سفر تو کھلنے نے بھی بعد ان کے ساتھ تک کھلنے کے بعد بعض چیزوں کو مانتے تھے بعض چیزوں کو چھوڑ دیتے تو اللہ نے کہا سوچا بھی رسوا ہوئے اللہ کا تو تم لوگ ایسا مت کرنا کہ بعض آسامت پورا کرو بعض آسامت چھوڑ دو ایسا مت کرنا ورنہ جو رسوا ہوئے تم بھی رسوا بنو گے احکامات کو پورا کرنا خوشی خوشی زکات دے خوشی خوشی فجر کی نماز پڑھا خوشی خوشی اللہ کے راستے میں دیکھ لیا خوشی خوشی اللہ کو بدار ہمارے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ چلے میں جاؤ تو تمہارے گھر میں عید ہوگا ہم چلے میں جا رہا ہے اللہ کے راستے میں ابا بتا جب میرا سال ڈیڑھ سال لگا عربی ملکوں کا اور غربی ملکوں کا ہمارا پورا ایک سفر ہوا تھا سال ڈیڑھ سال کا 1977 میں ہم گئے تھے حج میں تو حج کر کے مدینہ منورہ آئے مدینہ منورہ سے خیبر آئے خیبر سے تبوک آئے تبوک سے جوڑن آئے عمان عمان سے سیریا میں داخل ہوئے پوری سیریا میں کام کیا جمعے ڈھنگ تھاما پھر وہاں سے داخل ہوئے ترکی میں کام کیا ترکی سے داخل ہوئے بلغاریا وہاں کام کیا بلغاریا سے داخل ہوئے یوگوسلاویا سے پھر جو ہے گئے پیرس فرانس پھر وہاں سے گئے مراکش مروکو وہاں کام کیا وہاں کام کر کے لوٹے تب جو ہے رمضان شروع ہوا تو اسپین آئے اسپین سے پھر انگلینڈ آئے لندن لندن میں جو ہے رمضان شروع ہو گیا پہلی طرح بھی ہم نے لندن میں پڑھی اب وہاں سے ہمیں آنا ہے مکہ مکرمہ اب ہم قریب آ رہا ہے تو لندن سے مکہ مکرمہ ہم نے بائی روڈ سفر کیا بائی کار نئی نئی مرسڈیز آئی تھی اس وقت میں جرمن کی وین نئی نئی آئی ہے وہ ہم نے خریدی اور خرید کر کام کرتے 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 پورا رمضان میں جب لندن سے آئے بیلجیم پھر ہالینڈ پھر جرمن پھر یوگوسلاویا پھر چیکوسلواکیا پھر آسٹریا چھوٹا سا ملک آتا ہے آسٹریا کا آسٹریا پھر یوگوسلاویا بلغاریا ٹرکی کرتے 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 دوسرے حج میں پہنچے تو ابا فرماتے تھے کہ جب تم کسی ملک سے کسی ملک میں جاتے تھے تو اس وقت میں واٹس ایپ تو تھی نہیں اس وقت میں یہ آئی فون نہیں تھے اس وقت میں جو بھی خطوط وغیرہ کے شدت ہوتی تھی کبھی ایک مہینے میں خط پہنچتا تھا کبھی ڈیڑھ مہینے میں خط پہنچتا تھا جو اس وقت کی ترتیب تھی پتا چلتا کبھی یہ جماعت یہاں سے یہاں پہنچی تو ہم یہاں کھانا پکاتے تھے گھر میں الحمدللہ خوشی کہ بچہ جو ہے یہاں سے یہاں پہنچ گیا جن کا کام کرتے کرتے خوشی ہوئی یہ اصل محبت ہے ہم کرتے کام کرتے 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 ہم پہنچے مکہ مکرمہ ایک ایسے دوسرا ہے اب جب وہاں پہنچے تو وہاں پہنچ کے وہاں شیر خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ سنتا تھے تو وہاں شیر خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے کہا حفاظ ہمارا مرکز ہوتا تھا اس وقت مکہ مکرمہ
تمہارا سیب کا تھا رام کی لالی تھا مولوی یونس ان کے لیے بولنے کی ترتیب تھی مولوی یونس یہ تمہاری مرسیڈیز کار جو ہے یہ بہت اچھی ہے یہاں پیٹرول بہت نکل رہا ہے تم اسے بیچ دو یہ مولانا تم اسے بیچ دو ان کے کرنے کی بات کرنے کا ڈھنگ کیسا ہوتا اسے بیچ دو تو ہم نے کہا ہم کیسا بیچے یہ کہا ہماری یا باہر ہی کھڑی کر دو اور لکھ دو کہ یہ ہمیں بیچنی ہے ہم نے کہا ٹھیک ہے ہم نے ہوائی مرکز کے باہر ہی کھڑی کر دی پیٹرول کا زمانہ تھا خوب اربوں کے پاس پیسے تھے نئی نئی یہ کار آئی تھی ہم نے رکھ دیا ارب عرب عورتیں عرب نوجوان بچے انہوں نے ہم خریدیں گے ہم خریدیں گے یعنی وہ جانتے نہیں تھے کہ یہ ہماری ہے نئی چیز ہے نئی چیز ہے تو اللہ نے وہ مرسیڈیز کار میں اتنی برکت دی کہ پورا ڈیڑھ سال کا خرچہ نکل گیا کتنی برکت دی مولانا سید صاحب رحمت اللہ علیہ مولانا نے بولا کتنا ملا تو پھر مہاتا حضرت اتنا ملا اور مولانا نے کہا میں بھی اس میں پارٹنر ہوں جیسے حضور نے صحابہ سے کہا تھا کہ میں بھی پارٹنر ہوں اس قصے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا تھا کہ بھی میں تھا تو نہیں لیکن میں بھی پارٹنر ہوں ایک دفعہ ایک جماعت گئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نہیں تھے تو کسی لڑکی کو دل لگا تو وہ گاؤں والے آئے صحابہ کے پاس ابھی کوئی پڑھنے والا ہو کوئی دم کرنے والا ہو کوئی مولوی صاحب ہو کوئی پڑھ کے دم کر دے باپو نہیں ہے باپو چکر ہے کیا خبر رکھنا قرآن حدیث کو چکر نہیں ہے جو قرآن حدیث کی باتیں وہ کرو باپو کے چکر میں کیوں پڑتے جب کوئی پڑھنے والا تو صحابی نے تو صحابہ نے کہا کہ بھی ہم پڑھیں گے لیکن ہم سفر میں ہیں اس لیے ہم اس کا پیسہ نہیں لیں گے ان کو پیسوں کی ضرورت تھی صاحب آپ اچھا میں پیسہ دیں گے سر تو انہوں نے پڑھ کے دم کیا وہ جملہ بھر گیا وہ جو رئیس تھا اس کی طبیعت ٹھیک ہو گئی جو عورت تھی اس کی طبیعت ٹھیک ہو گئی سب جو ہے مرید ہو گئے ہاں تو بہت اچھے لوگ ہیں تو بکریاں جی ہیں یہ بکریاں لوگ اب آپس میں صاحب نے مشورہ کیا ہمارے تو مشورہ ہوتا ہے نا مشورہ کیا ان کا کیا کریں بکریاں تو مل گئی ہیں پتا نہیں حلال ہے کہ حرام ہے جائز ہے کہ جائز نہیں ہے کیا کریں یہ طے ہوا کہ یہ بکریوں کو لے کر مدینہ تو جا ہی رہے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر ہم پوچھیں گے اگر آپ کہیں گے حلال ہے تو کھائیں گے اگر آپ منع کریں گے تو دے دیں گے غریبوں کو بکریوں کو لے کر پہنچے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ساری بات رکھی تو آپ نے فرمایا یہ بتاؤ تم نے کیا پڑھا تھا پوچھا سورہ فاتحہ پڑھا سورہ فاتحہ پڑھی ہاں اس میں تو پوری شفا ہے سورہ فاتحہ آپ حضرات کو آج کا سبق دیتا ہوں سورہ فاتحہ سے دوستی کر لو اور سورہ اخلاص سے دوستی کر لو تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے کہا کہ حضرت یہ پڑھا تو لیکن یہ بکری ہے آپ نے فرمایا ہاں ہاں کھاؤ اور میں بھی پاٹ لوں اس کو میرے گھر میں بھیج دیا تو بڑا پیسہ سب نے کہا بھائی تم کو جو نفع ملا ہے میں بھی پارٹنر ہوئی اس میں مجھے بھی بھیج دیا تو ہم نے مولانا سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو لفافہ اس دور کے اعتبار سے تو مولانا نے لیا اور مولانا نے لے کر کہا میری طرف سے تمہاری جماعت کو ہدیہ ہے تو یہ بات یاد رکھنا یہ جو میں کہتا ہوں اب پہلے صرف فاتحہ تو دوستی کا مضمون سمجھ لو سورہ فاتحہ کے دوستی کا کیا مطلب اس مضمون کو دھیان سے سنو آج کل لوگوں میں برائی بیماریاں بہت ہیں کسی کو ڈائبٹیز کسی کو ہارٹ کی تکلیف کسی کو گردے کی تکلیف اگر ٹینشن بھی بہت ہے مکان چاہے اچھا ہو لیکن میری میاں بیوی میں انبن کبھی بہن بھائی بہن انبن کچھ نہ کچھ ٹینشن گھر میں رہتا ہے تو سلف کا رحم کا معمول تھا وہ اپنے گھر میں تختیاں لگاتی تھی اور اس تختی پر ایک چیز لکھتے تھے سورہ فاتحہ سے دوستی کر لیجئے کیا مطلب 24 گھنٹے میں ایک مرتبہ
بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اور سورہ فاتحہ پڑھ کر پانی پر دم کر دیجئے، جو پانی سارے گھر والے پیتے ہیں اسے پانی سے چائے بنے گی، اسے پانی سے شربت بنے گا، اسی پانی سے آئس کریم بنے گی، اسی پانی سے سالن بنے گا، اسی پانی سے روٹی بنے گی، وہ چیز وہ پڑا ہوا پانی پیٹ میں جائے گا کسی بھی شکل میں جائے گا. تو فقہاء علماء نے لکھا ہے کہ کوئی گھرانہ اگر اس کی عادت ڈال دے تو اس کی نسل میں تو اللہ برائیوں سے بیماری سے حفاظت کرے گا ہی کرے گا، لیکن آگے آنے والی نسلوں میں بھی اللہ برائیوں سے حفاظت کرے گا. یہ مطلب ہے صرف آتی آپ کے. لیکن آج کل ایک بات بار تو آدمی کے دل میں کیا آتا ہے، تو مولانا یہ پڑا ہوا پانی گٹر میں جاتا ہے، چائے بچ گئی اب چائے پھینک دیتے ہیں، کبھی جو ہے کھانا بچ گیا کھانا پھینک دیتے ہیں. ایسا تقویٰ لوگوں کے پاس بہت ہوتا ہے، کھوٹا تقویٰ، ایسا کھوٹا تقویٰ غیبت کریں گے، جھوٹ بولیں گے، دھوکہ دیں گے، گالی دیں گے، وہ بھول جائیں گے تقویٰ. عبداللہ بن عمر کے پاس لوگ آئے، یہ تو آتے تھے ہم احرام کے حالت میں ہیں اور یہ مچھر بیٹھا ہوا تھا، اسے مار دیا ہم نے، دم آئے گا؟ عبداللہ بن عمر نے کہا کہاں کے ہو؟ یہ کہا کوفہ کے. کہ تم نے حسین کو قتل کر دیا تو کسی کو پوچھا نہیں، اور تم نے یہ مچھر کے مارنے پر ہوتا پوچھ رہے. تو یہ ایسا پانی جو ہے پڑا ہوا اگر گٹر میں چلا گیا کوئی حرج کی بات نہیں ہے. زمزم کا پانی بھی چلا جاتا ہے، زمزم کا پانی گٹر میں جاتا ہے. اور ایسا تقویٰ بازار میں بھی نہیں چاہیے، اصل تقویٰ تو دل میں ہوتا ہے. اور کسے کہتے ہیں تقویٰ؟ کہ جو آدمی ہر حال میں اللہ سے ڈرے. احمد بن حنبل جا رہے ہیں اور ایک اور مسئلہ پوچھ رہی ہے تقوی والا. حضرت مفتی صاحب ایک بات کا جواب دیجیے، احمد بن حنبل کا پوچھو. یوں کہا کہ میں بیوہ عورت ہوں، میرے گھر میں چراغ جلانے کے لیے تیل بھی نہیں ہے. گزشتہ رات میرے گھر کے سامنے سے بادشاہی سواری گزری، شاہی سواری، چراغا تھا، وہ روشنی گھر میں آتی تھی، اس روشنی سے میں نے کپڑا تیار کیا. اب مجھے بھوک لگی ہے، یہ کپڑا بیچ کر روٹی کھانا چاہتی ہوں، روٹی خریدنا چاہتی ہوں، بس مجھے یہ بتائیے کہ میرے لیے حلال ہے کہ نہیں، کیونکہ وہ روشنی مجھے پتا نہیں ہے حلال مال کی تھی یا حرام مال کی. یہ تقویٰ. احمد بن حنبل نے پوچھا تم کون ہو؟ یہ کہا میں بشر بن حاتی کی بہن ہوں. تو فرمایا تمہارے لیے جائز نہیں ہے، تمہارا تقویٰ کا معیار بہت اونچا ہے. ہاں کوئی اور عورت پوچھتی تو میں کہہ دیتا کوئی حرج کی بات نہیں، تمہارے لیے جائز نہیں. اسے تقویٰ کہتے ہیں. جو تقویٰ قرآن میں ہے نا، وہ یہ جسے دعا مانگی گئی، اللہم زیننا بزینت التقویٰ، اے اللہ تقویٰ کی زینت اور تقویٰ سے ہمارے دلوں کو روشن کر دے. وہ اللہ کا ہر حال میں ڈرے گا. تو سورہ فاتحہ سے دوستی کرو گے انشاءاللہ، اور پڑھے بیٹا پڑھے کوئی بھی پڑھے. سلف صالحین جن نکاح کر کے شادی کر کے کسی لڑکی کو لاتے تھے تو سب سے پہلے شب صبح پہ یہی سوال کرتے تھے، بھائی ہمارے گھر میں تو سورہ فاتحہ سے دوستی ہے، آپ لوگوں گھر میں؟ کیونکہ ہمارے گھر میں بھی ہے، آپ اس کا معمول بناؤ اپنے گھر میں، فائدہ دیکھو گے انشاءاللہ. دوسرا سورہ حلق سے دوستی کر لو. ہر فرض نماز کے بعد 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے کی عادت ڈال دیجئے. سنتوں کے بعد، سنت مقدمہ، فرض نماز پڑھی، سنت پڑھی، اس کے بعد 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے کی عادت ڈالیے. حدیث شریف میں آتا ہے جو یہ عادت ڈالے گا ہر فرض نماز کے بعد 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے کی عادت ڈالے گا، حشر کے میدان میں کہہ دیا جائے گا یہ جنت کے 8 دروازے ہیں، جو سا دروازے ہی چاہے داخل ہو جا، اور جنت میں بہت لڑکی ہیں، جو سا لڑکی سے چاہے شادی کرے. یہ حدیث میں آتا ہے، اس کے حوالے سارے میری کتابوں میں لکھ چکا ہوں، بات دیکھ لیجیے. اس کی عادت ڈالو، یہ تو حدیث ہو گئی. اب علماء کیا کہتے ہیں؟
تجارب الصالحین، اللہ کہتے ہیں جو اس کی عادت ڈالے گا تو اس کی دعائیں اللہ بہت قبول کرے گا، جو حاجت ہوگی اللہ حاجت پوری کرے گا. آج بھی حاجت لیکن تو شاباشی ملے گی تپنے کی وجہ سے. آپ نے فرمایا دلال تیرے لیے خوشخبری ہے. اور حضرت محمد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جب وصال ہوا حضرت بلال نے اذان دینی شروع کی، اشہد ان محمد رسول اللہ پر جب پہنچے بے ہوش ہو کر گر پڑی، بے ہوش ہو کر گر پڑی. جنازہ رکھا ہوا ہے، ابھی دفن نہیں کیا ہے، مسئلے چل رہے ہیں سارے کے سارے. اشہد ان محمد رسول اللہ بے ہوش ہو کر گر پڑی. انصاریہ کا مکان تھا، اس کے چھت پر جا کر یہ اذان دے دی، درام دے دیجیے، اذان نہیں دے سکے. دوسرے صحابی نے اذان پوری کی، جب ہوش میں آئے تو قسم کھائی کہ اللہ کی قسم اب کبھی اذان نہیں دوں گا، میں کبھی اذان نہیں دوں گا، میں حضور کا نام لے نہیں سکتا اذان کیا، کہ میں جب بھی اشہد ان محمد رسول اللہ کہوں گا مجھے مدینہ کی وہ زمین یاد آئے گی، حضور یاد آئے گی. کون میں جا کر بیٹھے رہتے تھے مسجد نبوی میں، حضور میں وصال ہو گیا، تنشین ہو گئی، سب کچھ معاملات حل ہو گئے، سب کچھ ہو گیا. اس کے بعد کتابوں میں لکھا ہے کہ صدیق اکبر کے پاس آئے، یہ کہا کہ حضرت میں مدینہ میں نہیں رہ سکتا، آپ مجھے بھیج دیجیے کسی جگہ، مدینہ میں نہیں رہ سکتا. صدیق اکبر نے کہا کہاں جانا چاہتے ہو؟ حضرت آپ مجھے بھیج دیجیے کسی جگہ، جماعت میں چلا جاؤں گا، لیکن مدینہ منورہ کا قیام میں نہیں کر سکتا، کیونکہ محبت اتنی ہے حضور کی کہ میں یعنی حضور کی قبر کو میں نہیں کر سکتا. جس میں پتہ نہیں جاتی جاتی حضرت عمر ناراض ہوئی. حضرت عمر نے کہا کہ حضرت اتنے اچھے آدمیوں کو، بہت اچھا کام کرنے والا ہمارا ساتھی، اتنا پرانا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھی، حضور کے ساتھ رہا ہوا، خدمت کی ہوئی، کیوں آپ فرمایا کہ دیکھو وہ جانا چاہتا ہے، ہم انکار نہیں کرتے، جمشق میں سوئے ہوئے تھے. چار مہینہ چھ مہینے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود خواب گئے، حالانکہ سو سوا لاکھوں کا مجمع اس وقت نقل و حرکت میں تھا، لاکھوں کا مجمع نقل و حرکت میں تھا، کسی کے خواب میں حضور نہیں آئے، حضور ان کے خواب میں آئے. اور ان کے خواب میں آ کر حضور نے فرمایا بلال تو مجھے چھوڑ کر دمشق میں جا کے بیٹھ گیا، میری ملاقات کیوں نہیں آتا، تیری میری کتنی محبت تھی، ہر لوگ کو میرے دروازے میں بیٹھا رہتا تھا. بس بلال نے میرے خواب دیکھا تو کتابوں میں لکھا ہے صبح اٹھتی ہے بیگم سے کہا میں مدینہ جا رہا ہوں، میں مدینہ جا رہا ہوں، میں مدینہ جا رہا ہوں، سامان تیار کرو، پھر اٹھنے تیار کرو، پھر روانہ ہوں. کہاں دمشق، کہاں مدینہ منورہ، 1500 کلومیٹر ہے، 1500 سے 2000 کلومیٹر ہم نے اس پٹری کو سفر کیا ہے، پہاڑ، ریگستان میدان، جہاں تک سوریا کا تعلق ہے وہ ہریالی ہے، جارڈن یہ ہریالی ہے، لیکن یہاں آگے بڑھو تبوک کی طرف ہریالی کہاں ہے، وہاں تو میں پہاڑ پہاڑ ہے. اور بلال بھول گئے کہ حضور کا انتقال ہو گیا، وہ بھول گئے، ایسا ان کو حضور کی محبت کی ایک تھی کہ وہ بھول گئے. اور جب مدینہ میں داخل ہوئے تو یہ کہتے ہوئے داخل ہوئے غلام آ گیا، غلام آ گیا، غلام آ گیا، آپ نے بلایا غلام آ گیا، اور اٹھنے کو اتنے دوڑا رہے ہیں، مدینہ والے دیکھ رہے ہیں بلال آیا، بلال آیا، ارے بلال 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 آیا، پہچان کے سکتے بلال آ گیا، بلال آ گیا. اور سیدھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کمرے میں اس اعتبار سے داخل ہوئے جیسے حضور زندہ ہے، جاتے حضور سے معاملہ کروانا. وہاں جو اندر داخل ہوئے قبر جی ایک دم سے رک گئے اور چمڑ گئے حضور کی قبر کو، اور وہیں بیٹھے بیٹھے رونے لگے. حضرت آپ نے بلایا لیکن آپ تو ہیں،
چلو آپ کی قبر کی میں نے زیارت کر لی، بیٹھے بیٹھے رونے لگے، مدینہ میں اعلان ہوا بلال آ گیا، آپس میں تذکر ہونے لگے، بھی کچھ سنا بلال آیا، کچھ سنا بلال آیا، لوگ آئے ابو بکر کے پاس، حضرت بلال آئے درخواست کرو اذان دے، صدیق اکبر نے کہا کہ ہم اس نے قسم کھائیں گے، ہم کسی کو حانث کرنا نہیں چاہتے، اب لوگوں نے کہا کہ چلو درخواست کرو عمر سے کہ وہ کہیں، حضرت عمر نے معذرت کر دی، بس آئے ہیں ٹھیک ہے ہمارے قافلے کے ساتھ ہیں، لیکن اذان کی درخواست ہم نہیں کریں گے، ہمارے لیول سے نہیں کریں گے، تو لوگوں نے کہا کہ انہیں بلال سے درخواست کون کرے، یہ فرمایا کہ ماؤں سے پوچھو، ماؤں میں کس کو کہیں، عائشہ سے کرتے ہیں، عائشہ درخواست کرتے ہیں، تو میں عائشہ سے درخواست کی تھی، امی جان بلال آئے ہیں، اگر آپ درخواست کریں گے تو اذان دیں، تو میں عائشہ نے کہا اچھا بلال آئے ہیں، نہیں کہ ٹھیک ہے میں آواز میں وہ درخواست نہیں کر سکتی، پڑتا ہے آواز بلال، لیکن میں لکھتی ہوں خط، بلال کے نام میں خط لکھتی ہوں، تو عائشہ نے روتے ہوئے خط لکھا، بلال کیا لکھ رہی تھی، اور حضور کے بلال کی محبت کے لکھ رہی تھی کہ میں نے حضور کے پہن حضور کو تمہارے بارے میں یہ کہتے ہوئے سنا ہے، اور تمہارے بارے میں یہ کہتے ہوئے سنا ہے، کیونکہ میں عائشہ نے خط لکھ رہی تھی، ظاہر بات ہے کہ لکھنے میں کچھ نہ کچھ ایک دم سے آدمی لکھ نہ سکتا، تھوڑے دیر تو لے گئے کہ لکھنے میں ٹائم تو لوگوں نے کہا کہ ابھی دیر ہو رہی ہے اور اذان نماز کے وقت قریب ہو رہا ہے، تو لوگوں نے درخواست کی حسن حسین سے، حسن حسین کہ تم دونوں جاؤ اور درخواست کرو، چنانچہ بلال نہیں بیٹھے ہوئے تھے کمرے میں حضور کی ایک طرف، اور حسن حسین آئے، بلال نے کھڑے ہو کر استقبال کیا، ریحان اٹے، حضور فرماتے تھے کہ حسن حسین یہ جو دونوں کے دونوں میرے جنت کی ٹہنیاں ہیں، پھر حسن حسین نے کہا چچا کا جملہ کہاں بڑے تھے، کہا چچا ایک درخواست لے کر آئے ہیں، یہ کہنے نہیں حکم کرو، انکار تو نہیں کرو گے، یہ کار صاحب دادو کا انکار نہیں ہوتا، تم تو ہماری آنکھوں کے تارے ہوتے، اب حکم کرو کیا ارادہ ہے تمہارا، کیا کہنا چاہتے ہو، فرمایا اذان کرو، تو بلال نے جواب کیا دیا، میں نے قسم کھائی ہے لیکن کوئی بات نہیں کفارہ دے دوں گا، تمہاری بات کو رد نہیں کروں گا، کفارہ دے تمہاری بات کو رد نہیں کروں گا، فوراً بلال جو ہے وہ حسن حسین کو لے کر گئے، اذان دینی شروع کی، جو اذان دینی شروع کی تو کتابوں میں لکھا ہے مدینہ کے در دیوار سے رونے کی آواز دی، عورتیں نکل آئیں گی پردے ڈال ڈال کے، حضور کا دمن یاد آ گیا، او حضور کا دمن یاد آ گیا، ماں ایسا جو خط لکھ رہی تھی بیٹھی ہوئی، انہوں نے بھی خط ایک طرف رکھ دیا، حضور کا دمن یاد آ گیا، اور بلال نے روتے ہوئے اذان کی، جب اذان انہوں نے پوری کی اور مدینہ والے بہت روئے، مدینہ والے نے کہا کہ اتنا کبھی نہیں روئے ہیں جو آج بلال کے اذان پہ ہو گیا، وہ اصل اندر کی محبت تھی، اندر ان یعلم اللہ فی قلوبکم خیرا یؤتکم خیرا، تمہارے دلوں میں دیکھیں گے، تمہارے دلوں میں خیر ہوگی، ہم تم کو خیر دے دیں گے، پھر اپنے ایسا میں خط پہنچا بلال کا، تب بلال نے جو خط پڑھا تو ابھی بلال روتے روتے زمین پر گر پڑے، دوسرے سفر میں جب آؤں گا تو انشاءاللہ وہ خط بھی سنا دوں گا آدمی کا، ایسے درد بھری چیزیں حضرت عائشہ نے لکھی تھی، او ویسے تو عائشہ لکھنے میں بولنے میں ماہر ہے، درد بھرا خط، ایک ایک جملے پر بلال ہچکیا مار کے روتے، کتابوں میں لکھا ہے اپنے جیب میں وہ خط آخر تک رکھتے تھے، ہر فرض نماز کے بعد کہتے تھے کہ میرے فرض نماز کے بعد کیا اذکار کیا،
حضرت بلال کا خط ان اللہ ایسے اثر پڑھ کے بہت روتے تھے کہ حضور کے مجھ سے کتنا پیار تھا, کتنی محبت تھی. انتقال ہوا میں نصیحت کی میرے ساتھ قبر میں یہ خط رکھا جائے نا عائشہ کا, اللہ کہے گا کیا لایا تھا اللہ عائشہ کا یہ خط ہے حضور کو مجھ سے محبت تھی تو مجھ کو حضور کو محبت اسے حق میں محبت کرتی. بیت المقدس جب فتح ہوا حضرت عمر نے فتح کیا تو جمعہ کا دن تھا, فتح ہو گیا کس سے بہت معروف مشہور ہے, تو اس جنگ میں حضرت بلال بھی موجود تھے, شام سے گئے تھے بلال, چونکہ شام فلسطین سارا کے سارے ملا ہوا ہے, حضرت بلال وہاں سے گئے تھے. بیت المقدس جمعہ بھی تو فتح ہوا تو پہلا جمعہ ہو رہا ہے تو لوگوں نے حضرت عمر سے کہا حضرت یہ پہلا جمعہ ہو رہا ہے بیت المقدس پر بلال سے کو ہوتا نہیں. حضرت عمر نے کہا کسی پہلے تو صحابہ نے کہا کیا لگتا نہیں ہے, بلال نے کہا کیا میں نہیں دے سکتا, کتابوں میں لکھا ہے کہ بلال جو ہے وہ ایسے الٹے تھوڑے سے لیٹے ہوئے تھے اور یہ پیٹ جو ہے نا پیٹ گرمی تھی اس وجہ سے تھوڑا سا اوپر یہ پیٹ کھلا ہوا تھا اور زمین سے ٹچ ہو رہا تھا. تو حضرت عمر آئے اور حضرت عمر میں آ کر جو ہے کہا بلال گہرے سوئے ہوئے تھے, بلال سوئے ہوئے تھے آنکھ نہیں کھلی خرابی لے رہے, بلال جب ان کی آنکھ نہیں کھلی تو حضرت عمر نے اپنے پاؤں سے ہی ہلکی سے لات مار ان کے پاؤں پر, سمجھ گئے ہلکی اٹھ کون گیا بلال, بلال کھڑے ہو جاؤ, حضرت بلال نے دیکھا عمر کھڑے, حضرت حضرت یہ کہا محل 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 کا مطلب کیا ہے, ذرا سنبھل کے کھڑے گہری نیند سے آدمی ایک دم کھڑا ہوتا ہے تو کبھی گرنے کا خطرہ ہوتا ہے کبھی کوئی بیماری ہوتی ہے, محل حضرت یہ کہا اذان دو, منع نہیں کر سکے, اذان دینی شروع کی تو جتنا مجمع بیت المقدس میں تھا صحابہ تھا وہ اذان سنتے ہی کئی لوگ جو ہے وہی بیٹھے بیٹھے روتے روتے گر پڑے وہاں بیت المقدس. اللہ سے محبت ہو رسول سے محبت ہو تو خیریں ملیں گی, اور اگر نہیں دل میں کیڑا بھرا ہوا ہے دل میں کاٹے, بہت رجب گزر گئے بہت شعبان گزر گئے بہت رمضان گزر گئے بہت حج گزر گئے, جہاں مولوی صاحب تھے وہیں ہیں, جہاں ہم تھے وہیں ہیں. اسی کو اللہ میں اقبال نے کہا تھا ادھر ادھر کی بات نہ کر مجھے یہ پتا کہ قافلہ کیوں لوٹا, مجھے رہزن سے گلا نہیں تیری رہبری کا سوال, آہ کس کی جستجو آوارہ رکھتی ہے تجھے, آہ کس کی جستجو آوارہ رکھتی ہے تجھے, راہ بھی تو رہبر بھی تو رہرو بھی تو منزل بھی تو. سبق پھر پڑھ صداقت کا شجاعت کا عدالت کا لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا, اللہ کام لے گا. غافل مت بن, اقبال کہتے تھے غافل مت بن, اللہ کو یاد رکھ, ہو سکتا ہے کسی حرم کا آستانہ اللہ تجھے بھی بنا دے, کسی حرم کا آستانہ تو بھی بن جائے گا. مجھے ڈر ہے یہ شعر پڑھ کر روتے تھے, مجھے ڈر ہے مجھے ڈر ہے مجھے ڈر ہے کہیں تیرے یہ سجدے تجھے کافر نہ کر دے, اخبار سجدہ تو کافر نہیں کرتا, مجھے ڈر ہے کہیں تیرے سجدے تجھے کافر نہ کر دے, اخبار جھکتا کہیں اور ہے سوچتا کہیں اور ہے. زمانہ بڑے غور سے سن رہا تھا, زمانہ بڑے غور سے سن رہا تھا, ہم ہی سو گئے داستہ کہتے کہتے. اللہ نے آپ کو یہاں بھیجا ہے, یہ زمینیں اللہ کے نام کو ترس رہی ہیں, ان زمینوں پر ترس کھاؤ. اور کیا کرنا ہے کوئی کم لمبا چوڑا کام نہیں, جہاں ڈیوٹی پر جا رہے ہو ذکر کرتے کرتے جاؤ, ذکر کرتے کرتے آؤ, ایک گھنٹے کے ڈرائیو پر جا رہے ہو ایک گھنٹہ آپ ذکر نہیں کر سکتے لیکن دس مرتبہ سبحان اللہ تو پڑھ سکتے ہو, دس مرتبہ تو اللہ اکبر تو پڑھ سکتے ہو, اللہ اکبر پڑھا
گویا ہم نے اسلام کا دانہ اس زمین میں داخل کر دیا. اللہ ہو گئے غفلت کی وجہ سے خیر تمہارم ہوتا ہے آدمی. اس پر ایک قصہ سنا کر بات ختم کروں. تفصیل میری کتابوں میں دیکھ لیجئے گا. ایک قصہ سناتا ہوں. افغانستان میں بہت نامناسب حالات آئے 400-500 سال پہلے. کئی لوگ مر گئے, نامناسب حالات آئے. ایک عورت اپنے بچوں کو لے کر تاشکند ہے. تاشکند کا امیر جو تھا مسلمان تھا, اس کے پاس گئی ہے. وہاں جا کر کہا کہ امیر تاشکند, میں بیوہ ہو گئی, بچے یتیم ہو گئے, سارا گھرانہ اجڑ گیا, بس میں آئی ہوں مدد کے لیے, تھوڑی میری مدد کرو تم. اور ایک بات خوشخبری کی یہ سناتی ہوں, میں سید گھرانے کی لڑکی ہوں. تو تاشکند کے امیر نے کیا کہا, تم سید ہو, دلیل لاؤ, دلیل لاؤ. سب لوگ کہتے ہیں سید ہو, سید ہو, تم سید, دلیل لاؤ. اس نے دلیل کہاں سے لو, سارا گھر ہی اجڑ گیا. نے کہا دلیل لاؤ تو مدد کروں گا, ورنہ نہیں کروں گا. خیر آئی تھی اس کے دروازے پر, غفلت کی وجہ سے قبول نہیں کی. یہ لڑکی جا کر سامنے مجوسی تاجر صاحب وہاں چلی گئی, بھائی میں افغانستان سے آئی ہوں, یہ حالات ہے, یہ ہے, یہ, اور میں سید گھرانے کی لڑکی ہوں. وہ کھڑا ہو گیا, ارے تو محمد کی بیٹی ہے, بنت محمد, ارے محمد کا خون ہے, ارے ارے آ, یہ تین کمرے تیرے ہیں, تیرے بچوں کے, جب تک تو زندہ رہے گی تیرے بچے زندہ رہیں گے, سب کا خرچہ میں اٹھاؤں. رات ہی تاشکند کا امیر جو تھا وہ سویا, خواب میں دیکھا جنت ہے سجی ہوئی لدی ہوئی. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم باہر کھڑے چابی لے کر, یہ امیر تاشکند پہنچا. حضرت یہ جنت کس کی ہے؟ آپ نے جواب دیا مومن کی ہے, مومن کی. حضرت میں بھی مومن ہوں. آپ نے فرمایا اچھا تو مومن ہو, دلیل لاؤ. آپ مومن ہو, دلیل لاؤ. جب آپ نے فرمایا دلیل لاؤ, وہ سمجھ گیا, ہوشیار آدمی تھا. پھر اس نے فرمایا میری بیٹی آئی تھی اور کہا میں سید گھرانے کی لڑکی ہوں, تم نے کہا دلیل لاؤ, اس کی مدد نہیں کی, اب تم کہتے ہو میں مومن ہوں تو دلیل لاؤ. تو مومن ہو کیا دلیل ہے؟ اور حضور نے بہت ڈانٹا. صبح ہوئی, خاطر سمجھ گیا, تعبیر بھی سمجھ گیا, فوراً مسجد سے جو آ گیا. یہ کہا وہ گھرانہ مجھے دو, میں میرے ٹرسپن ہوں, میرا حق ہے. مسجد سے نے کہا کہ وہ گھرانہ اتنا برکت والا گھرانہ ہے کہ اس کی وجہ سے اللہ نے مجھے ہدایت دے دی ہے, میں مسلمان ہو گیا ہوں. اور رات کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب تمہیں ڈانٹ رہے تھے, میں جنت کے اندر تھا, تم جنت کے باہر تھے. لمحوں نے خطا کی صدیوں نے سزا پائی. معمول غفلت کی وجہ سے معروف ہو گیا. یاد رکھنا, غفلت کی وجہ سے آدمی ختم ہو جاتا ہے, یہ بہت خطرناک رزیلہ ہوتا ہے. اس لیے غفلت دور کرنے کا طریقہ جی اللہ سے دعا مانگے, اے اللہ مجھے غفلت سے بچا. دوسرا طریقہ ہے جو شکر کرے, جو نعمت اس کا شکر کرو تو نعمت بڑھے گی. حسد کرو گے کہ ختم ہو جاؤ گے, شکر کرو گے تو ان گنت اللہ دے, ان گنت وعدہ ہے. اور تیسرا یہ کہ آدمی جو ہے اللہ کو یاد کرے, کہ سبحان اللہ پڑھ لے. ایسی ایسی دعائیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھائی ہے. ایک دعا حضور نے ہمیں سکھائی, کوئی اگر پڑھ لے تو اس وقت میں جتنے مسلمان مرد اور عورتیں ہوں گی ان سب کے برابر اللہ اس کے اکاؤنٹ میں نیکیاں داخل کرے گا. بتاؤ آپ لوگوں کو سکھا دوں بھائی وہ دعا, ہماری فیس ملے گی بھائی. ارے بتاؤ تو سید آپ دار السلام والوں فیس جو گیا ہماری, اور ہماری فیس تو جانتے ہی ہو نا, تین چلا, ایک چلا, دو چلا, دین پر چلنا, یہ ہے ہماری. پڑھو میرے ساتھ, ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم
یقوم الحساب. اب کروڑ مرتبہ قسم کھا کے کہتا ہوں تمہارے نزدیک میں کروڑ مرتبہ کی جس نے پڑھا اس کے اکاؤنٹ میں اس وقت میں دنیا میں جتنے مسلمان ہیں ان سب کے برابر اللہ نے اس کے اکاؤنٹ میں نیکیاں داخل کر دی. صحیح حدیث ہے کسی عالم کا کوئی اطلاع کی حدیث میں ہے ہی نہیں. یہ میں کم درجے کا کہہ رہا ہوں ورنہ بعض لوگوں نے کیا لکھا ہے کہ نہیں آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک جتنے مسلمان مرد عورتیں جنات مسلمان مرد عورتیں ان سب کے برابر. بعض نے یہ لکھا ہے کہ نہیں اس وقت میں جتنے مسلمان مرد عورتیں اور جنات میں داخل کر لیا تو ان مسلمان ہیں ان کی عادت کے برابر. میں کم کرتے کرتے ایسے لیول پر آ کر کھڑا کر دیا میٹر کہ اس میں کسی کا کوئی اختلاف ہو ہی نہیں سکتا. جتنے مسلمان مرد عورتیں ہوں گی ان سب کے برابر اللہ اسے لے کے دے گا. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ترین ون ہے یہ دعا پراچین کی دعا ہے. حالانکہ حدیث میں دعا نہیں آتی لیکن ہم یہ دعا بتاتے ہیں کیونکہ حدیث کا مفہوم اس دعا میں پورا ہو جاتا ہے. حدیث کا مفہوم اس دعا میں پورا ہو جاتا ہے. اپنے لیے بھی معافی ہو گئی مسلمانوں کے لیے بھی ہو گئی اور ماں باپ کے لیے بھی دعا ہو گئی. ماں باپ کے لیے دعا وہ کرے گا جو صالح ہوگا. جو غافل ہوگا اللہ اسے ماں باپ کے لیے دعا کرنے کی توفیق نہیں دے. اول صالح یدعو لہ اول صالح یدعو لہ کہ ولد صالح ہوگا ماں باپ کے لیے دعا کرے. اس کے لیے آپ حضرات سے درخواست ہے غفلت میں ہم زندگی نہ گزاریں. رجب کا مہینہ چل گیا شعبان کا آ رہا ہے پتہ نہیں آئندہ سال ہمیں یہ گھڑیاں ملتی ہیں کہ نہیں. کئی آپ کی اس مسجد میں کئی لوگ ہوں گے جو گزشتہ سال سے آج دورے میں جا چکے ہیں. اس لیے ہمیں کام کرنا ہے اور کام کیا کرنا ہے اللہ کے احکامات کو پورا کرو اللہ سے کامل ایمان مانگو. اللہم حق ملین الایمان وزینہ فی قلوبنا یہ ایمان اللہ اپنا تعلق دے. اس کے لیے اللہ کے راستے کی نقل و حرکت ہے. اس لیے ہم اعلان کرتے ہیں کہ اللہ کے راستے میں نکلو نکالو. اب بتاؤ کون کون سی www.atabligh.com the revival of iman